हेलो स्टूडेंट्स, आई होप यू आर डूइंग वेल। मुझे उम्मीद है कि आप घर पर खैरियत से होंगे और अपनी पढ़ाइयों को बेहतर अंजाम दे रहे होंगे। आज जो हम बात करने वाले हैं वो है उर्दू कवायद का मस्क नंबर 9। और आज का टॉपिक रहेगा हमारा रमूज़ औक़ाफ़, यानी कि हिंदी में हम इनको कह सकते हैं चिन्ह, जो हम पैराग्राफ लिखने में इस्तेमाल करते हैं, सेंटेंस लिखने में इस्तेमाल करते हैं, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। आइए चलिए बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे तालिब इल्म अपना नाम लिखेगा, अपनी जमात लिखेगा, अपना रोल नंबर लिखेगा। देख लेते हैं। रमूज़ औक़ाफ़ दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है। देखिए रमूज़ औक़ाफ़ दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है। रमूज़ औक़ाफ़, रमूज़ और औक़ाफ़, देखिए दो चीज़ें हैं यहाँ पर, रमूज़ और औक़ाफ़। सबसे पहले उन अल्फाज के मायने जानने की कोशिश करते हैं जिससे आसानी के साथ हम उनको समझ सकें। देखिए पहले हम इनका तारीफ़ देख लेते हैं। रमूज़ की अलग तारीफ़ देख लेते हैं और औक़ाफ़ की अलग देख लेते हैं। उनसे पता चलेगा असल मीनिंग क्या है इनका। रमूज़ क्या है? ये रम्ज़ की जमा है। हमने देखो वाहिद और जमा हम इसी तरह सीख जाएंगे, हमें अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ भी वाहिद जमा आएंगे मैं आपको डिस्कस करता रहूँगा। तो यहाँ पर रमूज़ क्या है? रम्ज़ की जमा है जिसके मायने है अलामत, निशान, चिन्ह, अलामत। देखिए मैंने ये कोई क्या बनाया, ये क्या है? अलामत है। ये मैंने कोई बनाया निशान, ये क्या है? अलामत है। ये कोई मैंने निशान बनाया, ये अलामत है। ये कोई मैंने छोटा सा निशान बनाया, ये कोई, ये क्या है? ये अलामत है, ये निशान है। तो ये क्या है? रमूज़ हैं। कुछ ऐसी रमूज़ हैं जो औक़ाफ़ हैं। ये औक़ाफ़ का ये वक्फ़ की जमा है, ये वक्फ़ की जमा है जिसके मायने है ठहरना। कुछ ऐसी अलामतें होती हैं जहाँ पर ठहरना पड़ता है। देखिए ये क्या है? ये भी एक अलामत है, ये भी एक अलामत है। ये मैंने एक चिन्ह लगाया, ये भी यानी निशान लगाया, ये भी क्या है? ये भी एक अलामत है। तो ये कुछ रमूज़ ऐसे होते हैं, अलामत ऐसी होती हैं जहाँ पर ठहरना पड़ता है। चलिए देख लेते हैं, कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। इस लिहाज से देखो यहाँ पर थोड़ा सा और देख लेते हैं रमूज़ औक़ाफ़ को। इस लिहाज से रमूज़ औक़ाफ़ की तारीफ़ कुछ इस तरह हो गई, वो अलामतें जो इबारत के दरमियान में बात को वाज़ेह करने के लिए, यानी कि हम कुछ पढ़ रहे हैं उसके दरमियान में बात को वाज़ेह करने के लिए इस्तेमाल होती हैं। रमूज़ औक़ाफ़ यानी अलामतें वक्फ़ कहलाती हैं। जैसे रोको मत जाने दो। देखो इसका मतलब क्या हो गया? रोको मत जाने दो। ये छोटा सा निशान, इस तरह का ये निशान लगा हुआ है रोको के बाद। इस सेंटेंस का, इस जुमले का मतलब क्या है कि कोई भी है उसको रोक लीजिए, उसको जाने मत दीजिए। देखिए हम अगला सेंटेंस देखते हैं, अगला जुमला देखते हैं। रोको मत जाने दो। अब यहाँ पे भी ये निशान लग गया, लेकिन दो अल्फाज के बाद, दो लफ्ज़ों के बाद। जैसे रोको मत, इसके बाद लग गया ये अलामत जो लगी है। इसका मतलब क्या है? इस जुमले का मतलब क्या है कि रोको मत, उसको जो जा रहा है उसको रोको मत, उसको जाने दीजिए। देखो दोनों का मीनिंग अलग अलग है। किसकी वजह से? सिर्फ अलामत की वजह से। और दिखने में दोनों एक जैसे लगे, रोको मत जाने दो, रोको मत जाने दो, लेकिन अलामत की वजह से दोनों का मतलब बदल गया। आइए रमूज़ औक़ाफ़ के कुछ इस तरह ये देख लेते हैं, एग्जाम्पल देख लेते हैं। देखिए यहाँ नाम है रमूज़ औक़ाफ़ का, ये अलामत है। वो कैसे दिखते हैं वो देख लिए। उनकी तारीफ़ है, जो रमूज़ औक़ाफ़ हम अलामतें जो पढ़ने वाले हैं उसकी तारीफ़ है। ये सब तारीफ़ हैं और ये हम इनको जुमलों में इस्तेमाल करने वाले हैं। आइए चलिए बात कर लेते हैं। जैसे सक्ता, सबसे पहला है सक्ता। ये सक्ते का निशान है, ये अलामत है सक्ता। अभी जो यहाँ इस्तेमाल की थी हमने, रोको मत जाने दो में इस्तेमाल की थी, इसको हम सक्ता कहते हैं। जुमले में मुख्तलिफ़ अस्मा को, देखो ये अस्मा क्या है, फिर से हम आपको बता देता हूँ। ये अस्मा इस्म की जमा है। वाहिद जमा आप इस तरह से सीख लेंगे, अलग से कोई पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इस्म की जमा क्या है? अस्मा को अलग अलग करने के लिए, यानी कि इस्मों को अलग अलग करने के लिए। जैसे उमर, जैद, अहमद, सलमान गए और सलमान गए, ये क्या है? ये सब इस्म है। इनको अलग अलग करने के लिए हमने क्या इस्तेमाल किया? ये सक्ता का इस्तेमाल किया है इस तरह से। दूसरा देख लेते हैं वक्फ़ा। देखो ये वक्फ़ा के लिए इस्तेमाल होता है, छोटे जुमलों को मिलाकर एक करने के लिए। अंगूर सेहतमंद ग़िज़ा है, ये छोटा जुमला हो गया। एक दूसरा जुमला ये है लजीज है। इन दोनों के बीच में इनको मिलाने के लिए ये हमने वक्फ़ा का इस्तेमाल किया है, राब्ता। अब देखिए ये दो बिंदी आपको नज़र आ रही हैं नुक्ते से, ये अलामत क्या है? ये रब्त कायम करती है एक जुमले को दो अलग अलग हिस्सों में रब्त पैदा करने के लिए। जैसे ज़ैद, अस्सलामु अलैकुम,
معین، وعلیکم السلام، یعنی کہ دو جملوں کو الگ الگ حصوں میں ربط قائم کرنے کے لیے، ان کو جوڑنے کے لیے رابطہ علامت کا استعمال ہوتا ہے۔ چلیے آگے دیکھ لیتے ہیں، نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں تفصیلیہ۔ دیکھیے یہ 4 نمبر پہ تفصیلیہ، دیکھو یہ چھوٹی سی علامت آپ کو نظر آ رہی ہوگی، تفصیلی، یہ جملے کی تفصیل دوسرے جملے سے کرنے کے لیے، ہاں یہ اس طرح سے جو بنتی ہیں، یہ تفصیل مطلب اب آگے سے کوئی نیا جملہ کی تفصیل بتانے کے لیے رموز اوقاف مندرجہ ذیل ہیں، یہ کیا ہو گیا، ایک جملہ ہو گیا، اور اس کو دیکھو اب اس کی تفصیل بتانے کے لیے کون کون سی ہیں، شقطہ ہے، وقفہ ہے، رابطہ ہے، یہ یہیں سے سینٹنس بنا دیا، یہیں سے اس کو جملوں میں استعمال کر دیا۔ ختمہ، دیکھیے یہ جو والا علامت ہے جملے کے ختم ہونے کے لیے، ختم ہونے کے لیے ہے، یہ جملے کو ختم ہونے کے بعد جو ہم لگاتے ہیں وہ آتا ہے، درمیان میں لگاتے ہیں۔ دیکھیے میں نے کھانا کھا لیا، میں نے کیا کھانا کھا لیا، ہم یہاں کیا رک گئے، ختم کر دیا ہم نے سینٹنس، یہ اس طرح سے ایم ہے، یہ بھی ہو جائے گا۔ واوین، یہ علامت ہے، یہ واوین اقتباس کو نقل کرنے کے لیے، کوئی اقتباس ہے اس کو اگر ہم نے واوین لگا دیا تو اس کو نقل کیا جائے گا، اس کو کسی نے نقل کیا۔ دیکھو یہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو علم سیکھے اور سکھائے، اس کو کیا کر دیا، واوین لگا دیا، اس کو نقل کیا کسی نے، بتایا ہے کسی نے اس کو، سینٹنس کو، کہ اللہ کے نبی نے یہ کہا تھا، سمجھ میں آیا۔ نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں فضائیہ۔ دیکھیے یہ فضائیہ جذبات احساسات کو ظاہر کرنے کے لیے، آپ کے جو جذبات ہیں، احساسات ہیں، ان کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے فضائیہ۔ واو، جیسے ہم کرتے ہیں نا وہاں پہ جیسے ہم آشچر چکت ہو جاتے ہیں، ہے نا، واو ہم کامیاب ہو گئے، دیکھو یہ کتنا اچھا اگزامپل ہے اس کا۔ ندائیہ دیکھیے پکارنے اور مخاطب کرنے کے لیے ندائیہ، دیکھیے معزز سامعین اکرام، جناب عالی، یہ سب کیا ہیں، یہ مخاطب کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، یہ جو جملہ ہے یہ، اور یہ علامت جو استعمال ہوئی ہے اس میں ندائیہ میں، یہ کیا ہے، یہ کسی کو پکارنے کے لیے، مخاطب کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ آئیے آگے دیکھ لیتے ہیں استفہامیہ دیکھیے سوال کرنے یا حال معلوم کرنے کے لیے، سوال کرنے کے لیے جو کوشچن مارک ہے، کوشچن مارک جو استعمال ہوتے ہیں، دیکھیے یہاں پہ یہ ہوا پڑا، یہ آپ کا علامت ہے، کیا آپ خوش ہیں، کیا آ گیا اس میں، کیا آپ نے کھانا کھایا، کیا آ گیا، تو یہ کیا ہے، یہ سوال کرنے کے لیے استعمال۔ کوشن تو آپ جانتے ہیں، یہ کوشٹک ہے، جملہ معترضہ کے لیے۔ مولانا طارق صاحب جو میرے اہم جماعت تھے، اب وہ دبئی میں رہتے ہیں، یہ کیا ہے، یہ کوشٹک میں بنا دیا کہ وہ کہاں رہتے ہیں، ہم جماعت تھے وہ، یہ کوشٹک ہے، کوشٹک میں استعمال آپ بہتر جانتے ہیں۔ علامت حذف، یہ ڈاٹ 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 جملے کو مختصر کرنے کے لیے، یعنی کچھ بات کہہ دی اس کو ادھورا چھوڑ دیا۔ اللہ ان سے محبت کرتا ہے جو، اب دیکھیے آپ اندازہ لگائیے کیا کہا ہوگا، اس طرح سے کرنا مناسب نہ ہو، ایسا مت کرو ورنہ، دیکھیے یہ ڈاٹ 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 مطلب سینٹنس کو ادھورا چھوڑ دیا اور وہ بات پوری بھی ہو گئی، وہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس میں کیا کہا ہوگا۔ علامت ترک دیکھیے، علامت ترک دیکھیے کسی عبارت میں سے کوئی لفظ چھوٹ جانے پر، اگر آپ کوئی لکھ رہے ہیں، کوئی سینٹنس، کوئی جملہ لکھ رہے ہیں یا کوئی عبارت لکھ رہے ہیں، اس میں کوئی لفظ چھوٹ گیا اور تو کیا کرتے ہیں، علامت ترک کا استعمال کرتے ہیں۔ میں بہت محنت سے پڑھتا ہوں، میں بہت محنت سے پڑھتا ہوں، دیکھو یہاں پہ چھوٹی سی علامت یہ لگی ہوئی، اگر یہاں کوئی لفظ چھوٹ گیا تو اس کو ہم اوپر لکھ سکتے ہیں، اسی طرح کی علامت جو ہے یہاں جیسے کچھ چھوٹ گیا تو آپ یہاں پہ لکھ سکتے ہیں۔ آئیے چلیے نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں علامت حاشیہ۔ علامت حاشیہ دیکھیے اس سے کیا ہے، جب کسی لفظ کو تصریح نیچے حاشیے میں دی جائے، یعنی کوئی چیز کہی گئی ہے اور اس کی تصریح نیچے بتائی گئی ہے، جیسے میرے استاد، اب ان کا استاد کے بارے میں نیچے آئے گا، اب یہ جو یہاں چھوڑ دیا نا استاد کہہ کے، یہاں پھر نیچے ان کی تصریح آئے گی، نہایت نرم مزاج ہیں حضرت مفتی رحم الدین صاحب، دیکھو اب ان کا نام نیچے آ گیا، یہاں لگ گیا وہ تصریح کرنے کے لیے کہ بھئی نیچے تصریح کی جائے گی اس کی۔ تخلص شاعر جو اپنے لیے تخلص استعمال کرتا ہے،
جیسے کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، غالب نے اپنے اوپر یہ لگا رکھا نہیں نشان سا، اس طرح کا نشان جو لگتا ہے یہ تخلص کرتا ہے۔ شاعر ہمیشہ اپنے لاسٹ شعر میں تخلص استعمال کرتا ہے۔ مخففات دیکھیے، جیسے جو مختصر علامت ہے یہ، جیسے خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ، تو یہ رحمۃ اللہ علیہ یا صلی اللہ علیہ وسلم نبیوں کے علیہ السلام استعمال کرتے ہیں، تو وہ سب کیا ہیں؟ یہ مخففات ہیں۔ آئیے کچھ مشق اور دیکھ لیتے ہیں۔ یہ مشق ہم نے آپ کو بتا دی ہیں، یہ اب آپ کا کام ہے، یہاں سے آگے آپ کو کرنا ہے۔ دیکھیے، مندرجہ ذیل الفاظ میں جو الفاظ یا جملوں میں رموز اوقاف پہچانیں اور لکھیں۔ کس رموز اوقاف کا استعمال ہوا ہے، یعنی کس سینٹینس میں کون سا رموز اوقاف کا استعمال ہوا ہے۔ دیکھیے یہاں پہ اس میں اس طرح کا رموز اوقاف جو علامت استعمال ہوئی، آپ کو بتانی ہے کون سی رموز اوقاف ہے، کون سی علامت ہے۔ دیکھیے یہاں فضائیہ دے رکھی ہے، اس طرح سے آپ کو یہ سارے بتانے ہیں۔ اپنی کاپی میں لکھ کے الگ پیج میں آپ کو اس طرح کی اور بھی رموز اوقاف آپ کے دماغ میں آ رہی ہیں، وہ بھی آپ کو بتانی ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر پھر بھی آپ کو کوئی پرابلم ہے تو آپ ہمیں کمنٹ باکس میں بتائیے۔ آج کے لیے اتنا ہی انف ہے۔ تھینکس فار لسننگ می۔